आपके खिलाफ मैं दुबई पुलिस में केस जमा करूंगा, आप दोनों। ये पाकिस्तान नहीं, ये दुबई है, ये ऑनरेबल लोगों का लैंड है। ये यहाँ पे लोग इज्जत देते हैं, इज्जती नहीं। और ये चीजें पाकिस्तान में आप कर सकते हैं, दुबई में नहीं कर सकते। आपसे इतने लोगों में आपसे माफी मांगते हैं, हम इतने लोग ऑनियर पख्तूनों से माफी मांगेंगे, वरना मैं कल आपके खिलाफ मुराकिबात पुलिस स्टेशन जाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अंसर अकरम। न्यूज़ टाइम दुबई यूएई 2-3 दिन से गुज़श्ता बहुत ही बुरी खबर जो है वो गर्दिश कर रही थी सोशल मीडिया पर कि आगा माजिद और सलीम अलबेला के बारे में कि उन्होंने पख्तून कम्युनिटी की दिल आज़ारी की। एक प्रॉपर्टी शो चल रहा था जिसमें हमारे जो है पख्तून भाई वो उन्होंने आकर इस चीज़ को तकलीफ़ अपनी बताई और एक जो माहौल था वो बहुत ही ज़्यादा कशीदा हो गया था। तो आज मैंने उन तमाम मौक़िफ़ को जो है वो सॉल्व करने के लिए, उन तमाम चीज़ों को आपके सामने लाने के लिए मैंने आगा माजिद साहब को और सलीम अलबेला साहब को जो है मैंने अपने शो में मदऊ किया। आइन से बात करते हैं कि उस प्रोग्राम में ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से हमारी पख्तून कम्युनिटी को तकलीफ़ हुई या ऐसा माहौल पैदा हुआ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। पहले तो थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि ये एक छोटा सा मिसहैप था जो उस दिन शो में हुआ, तो होना नहीं चाहिए था। पहले मैं ये भी तो बहरहाल ऐसे इंसिडेंट होते रहते हैं, हुए भी हैं। और लेकिन आज यहाँ आपकी वजह से अपना बंग्याल साहब की और ख़ास तौर पर जमील अपना मुग़ल साहब का जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ज़्यादा है। वो सब पख्तून भाई भी उनके घर यहाँ इकट्ठे थे, हम सब भी, तो बड़े प्यार मोहब्बत से, बड़े अफ़ाम व तफ़हीम से ये मामला ख़त्म हो गया। एक दूसरे के गले मिले, गिले शिकवे ख़त्म हो गए। वो थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग थी जिसे मिलजुल के सब ने दूर कर दिया। उन्होंने भी बड़ी मोहब्बतें की हमसे, बाद में हमें उन्होंने बुके वगैरह दिए, बड़ी मोहब्बत प्यार के साथ, तस्वीरें ये वो सब कुछ हो गया। अल्लाह का शुक्र है। और ये मैसेज है मेरी तरफ से भी, सलीम साहब की तरफ से भी। तो अच्छा, मुझे आगा माजिद साहब, आप माशाल्लाह एक एक्सपीरियंस्ड लेजेंड कॉमेडियन भी हैं, आर्टिस्ट भी हैं और आप एक बेहतरीन जो है वो बोलने वाले भी हैं। जो आर्टिस्ट होता है वो तो सरहदों को इतना नज़दीक कर देता है कि जितनी मर्ज़ी कशीदगी हो वो आपस में भाईचारे का एक माहौल बन जाता है। तो पाकिस्तान में तो हम सब पाकिस्तानी हैं, तो आप जिस तरह से ये माहौल बना तो आप काफ़ी डिप्रेस थे कि आपकी कोई अटेंशन इसमें कोई नहीं थी, कोई आपने कोई स्पेसिफिक इस चीज़ को कभी नोट आपने स्पेसिफिक जो है ना वो बनाया नहीं कभी मैं इसको करूँगा। तो आप उनसे किस तरह से कहना चाहता हूँ कि हम सिर्फ जस्ट एक लाफ्टर, एक इंजॉयमेंट, वो जस्ट फॉर जोक था, कोई मतलब कोई प्री प्लान नहीं था कि ऐसा करेंगे, ये ऐसा कुछ नहीं था। वो हमारे भाई हैं, वो हो गया, जिसका मुझे बाद में अफसोस भी हुआ। सलीम साहब भी मेरे साथ थे, हम दोनों ने आपस में बात की कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए था, चलें मतलब कि वो बैठे थे तो हम करते ही ना। लेकिन ये है कि उन्होंने, मैं एक बार फिर बार बार मैं ये बात करूँगा कि उन्होंने बड़े प्यार से, बड़ी मोहब्बत से हम लोगों को गले लगाया और उसको ख़त्म किया। बाकी आर्टिस्ट जो है वो सरहदें करीब करता है। आर्टिस्ट कोई फरिश्ता तो नहीं होता, गलती इंसान से होती है, तो हमसे भी गलती को कोताही हो सकती है, जिसके लिए हमने उनसे मतलब माजरत की। सलीम अलबेला साहब, 2 दिन आप भी काफ़ी इस तकलीफ़ के अमल में रहे हैं कि ये क्या हो गया जिसकी आपको तवक्को नहीं थी, क्योंकि आप हमेशा ओवरसीज़ में जाकर बहुत सारे प्रोग्राम्स करते हैं, बहुत सारे शो करते हैं, लेकिन अगर इस तरह से मिसहैप हो जाए और अपने ही पाकिस्तानी किसी चीज़ की मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा कर लेते हैं, तो आप किस तरह से क्या इनको मैसेज देना चाहते हैं और अपने बारे में बताना चाहते हैं कि आपकी अटेंशन सिर्फ लोगों को उनके चेहरों पर मुस्कुराहट ही सिर्फ बिखेरना है? ये ज़रा प्लीज़ आप बताएँ। जी, जितने भी फ़नकार हैं पाकिस्तान के, ये पाकिस्तान के सफ़ीर हैं। हमने पूरी दुनिया में जाके परफॉर्म किया है, तो कभी भी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन हो जाता है कभी कभी, कोई ऐसी बात नहीं। तो हमने कोई ऐसी बात भी नहीं की, जस्ट लाइक जोक था। जैसे सभी ये हमारे भाई हैं, पठान जितने भी हैं, पख्तून भाई हैं। मैं जिस मोहल्ले में रहता हूँ वहाँ बहुत मेरे दोस्त हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं। तो आज बैठ के उनके गिले शिकवे हमने दूर कर दिए। तो हमारे भाई हैं, पहले हम पाकिस्तानी हैं, बाद में पठान हैं, सिंधी हैं, बलोची हैं, ये बात की बात है। तो हम उनका शुक्रिया अदा भी किया और उन्होंने हमारा भी किया। उन्होंने कहा ये आप पाकिस्तान का प्राउड है। तो
जो हुआ اس کے لیے ہم بھی معذرت ہیں, ہم نے بھی ان سے معافی مانگ لی, کوئی ایسی بات نہیں. ہمارے بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں, تو گھروں میں بھائیوں کی چھوٹی موٹی بات پہ ہو جاتا ہے کہ وہ مینوں چاہ کو کٹ دیتی ہے, اور انہوں 2 رس دیتے مینوں چاہ کٹ دیتی. تو ہمارا کام ہے لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھیرنا, تو کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں. اور لیکن میں آپ کے چینل سے یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ اپنی دکانداریاں چمکا رہے ہیں نا, کہ جب ظاہر ہے ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے, وہ بات وائرل ہو جاتی ہے, تو انہوں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا, دیکھیے یہ کیا ہو گیا, اور سلیم البلا کو گھسیٹ کے لائے. میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے چینل والوں پہ جو آپ بات کو مطلب بڑھا رہے کہ ہائی لیول تے لے کے جا رہے ہو تسی گل نو. تو ایسی کوئی بات نہیں, آج تمہارے سامنے تھے, ہم نے کھانا بھی کھایا, جفیاں بھی ڈالی, ہمارے گپ شپ بھی ہوئی, اور ان کو ہم نے کامیڈی بھی سنائی. آپ سن رہے تھے نا, تو کوئی ایسی بات نہیں, ہمارے بھائی ہیں. آغا ماجد صاحب, جب آج ماشاءاللہ پختون کمیونٹی کے وہ تمام یہاں پر جو ہیں پاکستان کے وہ سٹیزن جو سینئر سٹیزن تھے, اور یہاں پر وہ مقیم تقریباً 40 سال سے یہاں پہ ہیں, تو وہ لوگ آئیں, تو وہ تو آپ سے جب ملے ہیں تو وہ تو آپ کے فین بھی تھے, اور آپ سے محبت سے وہ جفیاں بکے اور سیلفیاں بن رہی تھی, تو وہ کیسا لگا کہ یہ ایک اگریشن کے بعد اتنا لائٹ ماحول پیدا ہو گیا؟ نہیں, بڑا اچھا لگا کہ مطلب انہوں نے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی طرف سے بڑا اچھا اقدام تھا. انہوں نے ہمیں گلے لگایا, انہوں نے ہمیں بہت زیادہ محبت دی, کہ وہ جب یہ سارے گلے شکوے دور ہو گئے تو اس کے بعد بالکل ان کے رویے سے, ان کے پیار سے, ان کی محبت سے کہیں بھی 1 سیکنڈ کے لیے بھی نہیں ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ ہم سے ناراض ہیں یا ان کے دل میں کوئی ایسی بات ہے, قطعی طور پہ نہیں. انہوں نے بڑی محبت کی اور بڑے پیار سے ہمیں مطلب. سوشل میڈیا ایسا ہے نا, پہلے بات کی تحقیق کرنی چاہیے, تو پھر اس بات پہ قدم اٹھانا چاہیے. لوگ سمجھ رہے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, ایسی کوئی بات نہیں, ہمارے بھائی ہیں, تو شغل مغل پہ نہیں. اور بات ہو سب سے بڑی بات جو ہے نا انصر صاحب, میں ایک گزارش, جیسے سلیم صاحب سوشل میڈیا کی بات کرتے ہوئے, میں سب سے ایک چھوٹی سی گزارش کرتا چلوں کہ سوشل میڈیا ہمارا ٹھیک ہے, ان کہتے ہیں جو بات چڑھ جاتی, ابھی تک جتنی سوشل میڈیا پہ ویڈیو وائرل ہوئی ان میں سے کوئی بھی ایسی ویڈیو نہیں ہے جو ہمارے پختون بھائیوں نے اسے اپلوڈ کیا ہو. یہ وہ لوگ جو ہال میں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے اپنے ویڈیو سے موبائل سے بنائی اور اس کو وائرل کر دیا. یہ تو جسٹ ایک مطلب ایسے انہوں نے اپنے گلے شکوے کا اظہار کیا کہ بھئی یہ بری بات ہے, تم نے کیوں کیا, آپ سوری کریں. میں نے آن ایئر اسی وقت کہہ دیا تھا کہ ٹھیک ہے, اگر آپ کی دل آزاری ہوئی تو میں اس سے سوری کرتا ہوں. سلیم صاحب نے بھی اس کو کہا میں سوری کرتا ہوں. اور ہم نے دیکھا بھی جہاں بھی ہم جاتے ہیں, جتنے بھی باہر کے ملک ہیں, کینیڈا, امریکہ, یورپ, تو وہاں جتنے بھی ہیں سب مل جل کے رہ رہے ہیں. وہ پاکستان کا دل ہے, وہ ریڑھ کی ہڈی ہیں پاکستان کی. پٹھان, سندھی, بلوچی, پنجابی سارے مکس ہو کے رہ رہے ہیں, ایک دوسرے محبت کرتے ہیں. شام کو کھانے بھی ہوتے ہیں, ان کے باقاعدہ ڈیرے ہیں, اور مہمان نوازی کرتے ہیں ایک دوسرے کی. تھینک یو سو مچ. باقی ایک بار پھر میں اور سلیم البیلا, ہاں, اگر ہماری وجہ سے کسی پختون بھائی کو کوئی پرابلم ہے تو ہم ان سے بھی معذرت چاہتے ہیں, ہمارے بھائی ہیں, کوئی ایسی میں نے ابھی ایک شارٹ میں کہا تھا, آل آف دا ورلڈ جتنے بھی ہمارے پختون بھائی ہیں, ان کی اگر ہماری کوئی کسی جملے کی وجہ سے دل آزاری ہوئی ہے تو ہم ایک بار پھر ان سے معذرت چاہتے ہیں, ان سے معافی مانگتے ہیں کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا. وہ بھی اگر وہ ہمارے بارے میں اپنے دل میں رکھتے ہیں تو وہ نکال دیں. تھینک یو سو مچ آغا ماجد صاحب, آپ نے انصر اکرم کو ٹائم دیا, نیوز ٹائم کو ٹائم دیا. سلیم البیلا صاحب, آپ نے جتنے بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے یہ پوری قوم جانتی ہے, اور اس کے لیے آپ کو انصر اکرم اور نیوز ٹائم کی طرف سے ایک سلوٹ بھی ہے. اور آپ کو اسی طرح آپ جو لوگوں کے دلوں پہ راج کرتے ہیں, لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ لے کے آتے ہیں, آپ اپنا کام کنٹینیو رکھیں. جی, یہ میرے ساتھ تھے جی آغا ماجد صاحب اور سلیم البیلا صاحب. ہم ایک صحافی ہیں, ہمارا کام ہے کہ ہم عام آدمی کا موقف جو ہے وہ عوانوں تک لے کے جائیں. ایک پسا ہوا انسان ہے, اس کی مجبوری کو جو اس کی بنی ہوئی ہے اس پہ ظلم ہو رہا ہے, وہ بات ہم اٹھا کر عوانوں میں لے کے جائیں, اور یہاں پہ جگیردار سیٹ اپ کو جو ہے وہ جو مظلوم پر ظلم کرتا ہے, ان تمام چیزوں کو ہم ایکسپوز کریں. صحافی کسی بھی پولیٹیکل جماعت کا حصہ نہیں ہوتا, کسی قومیت کے لیے وہ آواز اپنا موقف سمجھ کے نہیں اٹھاتا. صحافی صحافی ہوتا ہے, اس کے لیے کیا پنجابی ہو, کیا پختون ہو, کیا سندھی ہو, کیا بلوچی ہو, اس کے لیے صرف سب سے امپورٹنٹ پاکستان ہو. انصر اکرم پھر انشاءاللہ ایسے ہی پرسنالٹی کو لے کے دوبارہ حاضر ہوگا. تب تک کے لیے اجازت, خدا حافظ.